درود شریف پڑھ کر کے دعا کر. اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم حسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اے اللہ ہم سب کے چھوٹے بڑے گناہ کو معاف فرما, رحم و کرم کا معاملہ فرما, فضل و مہربانی کا معاملہ فرما, دونوں جہان میں عافیت نصیب فرما, دونوں جہان کی ذلت و رسوائی سے حفاظت فرما. اے اللہ تمام بیماروں کو شفا صحت عاجل نصیب فرما, تمام پریشان حال لوگوں کی پریشانیاں دور فرما, اس بستی پر اطراف و جوانب میں خصوصی رحمت نادل فرما. جن نوجوانوں نے, دوستوں نے, بزرگوں نے اس مبارک اجلاس کو منعقد کیا اور اس سلسلے میں جس طرح کی بھی کوشش کیا, حصہ لیا, محنت کیا, اے اللہ سب کو دنیا آخرت میں بہترین بدلہ نصیب فرما, سب کے کاروبار میں خوب خوب برکت پیدا فرما, سب کی کھیتی باڑی میں خوب خوب برکت پیدا فرما, نفس و شیطان کے حملے سے محفوظ فرما. اے اللہ اپنوں, غیروں, دوستوں, دشمنوں کے پلان منصوبے کو ناکام فرما. اے مالک ہم سب کی جان کی, مال کی, عزت و آبرو کی, ایمان و اعمال کی, اہل و عیال کی قدم قدم پر بھرپور حفاظت فرما. اے اللہ جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا یا ان کا ہم پر حق ہے یا ہم سے کہنا چاہتے تھے نہیں کہہ سکے, کل عالم کے مومنین مومنات, مسلمین مسلمات کے جائز مقاصد میں اپنے فضل و کرم سے کامیابی نصیب فرما. اے اللہ اس بستی کے جتنے ایمان والے مرد و عورت اس دنیا سے پردہ فرما چکے, سب کی قبروں کو نور سے منور فرما, سب کی بال بال کی مغفرت فرما, سب کے ساتھ رحم و کرم کا فیصلہ فرما. اے اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفائے کامل عاجل نصیب فرما. اے اللہ پوری دنیا میں امن و امان پیدا فرما, ہمارے ملک میں سکون اطمینان پیدا فرما, ملک میں رہنے والے لوگوں کے دلوں میں لوگوں کی محبت پیدا فرما, لوگوں کی خدمت کی توفیق عطا فرما. اے اللہ تو ہم سب سے اپنے دین کا کام لے لے, اپنے دین کی خدمت کے لیے ہم سب کو قبول فرما لے. جب تک دنیا میں زندہ رکھ, ایمان و اسلام پر زندہ رکھ, اور جب اس دنیا سے جانے کا وقت ہو ایمان کامل پر خاتمہ نصیب فرما. زبان پر کلمہ طیبہ کے الفاظ جاری فرما, موت کی سختی سے حفاظت فرما, قبر کے عذاب سے حفاظت فرما, حشر کی رسوائی سے محفوظ فرما, پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت نصیب فرما, آپ کے دست مبارک سے جام کوثر نصیب فرما. انت ولینا فی الدنیا والآخرہ, توفنا مسلما والحقنا بالصالحین. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد.